مزید وسعت عطا فرماوے. عبد الرزاق اسم مجلس دار ہیں انتظامیہ کربلا مولا زیارات تے گئے ہیں مولا کنات نو کو اخریت نال گھر گناوے. چلو کر شاہ صاحب کالا باغ سید علی واڈی نے وچ قدیمی امام بارگاہ بڑھوے نے پین مولا کنا تمام مومنین نے مال رزق کے مزید وسعت عطا فرماوے. کافی سارا عطا انہاں نال کیتا نے, مہربانی کر کے تھوڑا بہت اور تاوا کر چھوڑو پڑھ داراں نے وچ وی لاں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاکا نعبد و ایاکا نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللہ حافظی محمد و مامی و علی و خلفی و الفاطمۃ فوق الراس و الحسن یمینی و الحسین یساری خاطر و اسراری سار و حدی و مالی و دلانی و دلانی وبرحمتک یا ارحم الراحمین اللهم صل علی محمد و آل محمد. خاندان سیدت ملکی بابا زیولون سلمان سلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے, کوشش کرو بلند سلوات. تکلیف نہ سمجھو ایک سلوات میں مومنا مرحوم علی صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھو جنہ دا فاتحہ پڑھنا آپ آدھو سلامت رہو. کچھ نصیبی ہے جو وعدہ وفا ہو گیا, تہاڈیاں زیارتہ نصیب ہو گئی. کوشش ہے والے محمد دی بارگاہ دے وچ تہاڈا اور میرا جو لمحہ گزرے وہ عبادت عظیم گزرے, اور والے محمد دی بارگاہ دے وچ تہاڈی میری ڈیوٹی ایسی ہو جو ساڈے تے ماں حسنین دی راسم ہو. ذکر بہت بڑا عظیم ہے, تساں بولو تاں بھی عبادت ہے, جے چپ کر کے سنو قرآن دا چپ کر کے سنو نہیں عظیم عبادت ہے. میں اپنے عشق دی نماز پڑھنی ہے, تساں اپنے عشق دی نماز پڑھنی ہے. ممبر حسین تے کھڑا پوری ذمہواری نال اللہ رحمے کرے نا گلن کھیل والے جڑی زبان ہے اس دنیا تے آل محمد دے حق چ بولی ہے. بلیا نہ بلیا تھوڑے دل دی بات ہے, جڑی زبان ہے اس دنیا تے آل محمد دے حق چ بولی ہے بد یاد رکھے قبر تو لے کے لوا الہم دے سائے تک او نہ بولے سی اٹھ یا تے یا علی بول سی یا علی دے یار پوت بولے سی. مل کے بابا سے بلند سلوات ایک پڑھو بلند پڑھو سڈا سادی امام فرمیندے کہ نات دے جس کو بڑا کنجوس بندہ کوئی نہیں جڑا ساری ذات تے کنجوسی نال سلوات پڑھے. Thank you.
کثیر تعداد میرے بعد بھی میرے نہایت ہی واجب الاحترام کہ میرا بابا سید ذریت عمران شاہ صاحب تشریف فرما ہیں. تو قصیدہ میں جناب امام حسن علیہ السلام دی عظمت نام ہے حسن حسن وہ سونے نو دن جد کائنات دیا تمام خوبصورتیاں سما جائے وہ سونے نو حسن تو شہزادہ یمن امام حسن علیہ السلام دی عظمت دا میں جناب نو قصیدہ سنانے لگا اے باپ دی توجہ ہے جناب نو قصیدہ سنانے فتح سانی تے پورا غور کرنا ہے کعبہ کا سل میں نور کے رہن میں کعبہ کا سل میں نور کے رہن میں کعبہ کا سل میں نور کے رہن میں یہ چراغ امامت جگایا گیا عصمتوں کے بری فاتح
سلامت رہو جہے نارائن گٹی کے مرے بیٹھے ہو سرکار علی علیہ السلام دا نام چاول نال چہرہ وگڑا نہیں چہرہ سورد ہے ختم قرآن دا سواب ہے امام حسن علیہ السلام دی آمد ہوئی ہے جمدے نہیں آدھے ظہور ہوتا ہے امام حسن علیہ السلام دی آمد ہوئی جناب عائشہ نے ایک منظر ڈٹھا جا پہلے کدار آئی ڈٹھا ایسا منظر پہلے ڈٹھا ہی کدار آیا دوڑ پین حیران ہو کہ پاک سرور کائنات دے پاس دیکھ کے دل یا رسول اللہ ایک ایسا منظر ڈٹھا جڑا پہلے کدا نہیں ڈٹھا سرکار فرمیندے کیڑا منظر ڈٹھا ہی پاک سرور کائنات دے پاس ہاتھ بن کے آ دیے نے میں نے پہلے نہ دیکھی ایسی یہ ولادت ہے یہ ولادت ہے تیرے نبی کی یہ تیری عبادت ہے سار جاؤ یار سار جاؤ یار تواڈی زندگی دے راز ہوویں باڑی نسل آباد ہوئے پاک سرور کائنات دے پاس دیکھ کے فرمے دیے نے میں پہلے نہ دیکھی ایسی یہ ولادت ہے یہ ولادت ہے تیرے نبی کی یہ تیری عبادت ہے ہر قوم کی نظر ہے ہاشمی محلے پر بیٹا سجدے میں یار ماں خود مصلے پر ہاں مصلے پر حشر کو دیکھ کر لگ رہا ہے وہاں حشر کو دیکھ کر لگ رہا ہے وہاں جیسے سرور میں ہے کوشش کردا کہ اس شیر دے تو سارے میرا ساتھ دیو میں تے محنت ہی کر سکدا نا مدینے دا شہر مدینے دے باہر سرکار علی علیہ السلام اپنے باغ نو پانی لے گئے ایک سائل کئی دن دا بھکا کئی دن دا پیاسا قریب آ کے تے سرکار تو شہر دے راہ نہ لیو میں مسافراں کچھ کھان دا مل سکدے سرکار فرمائیں تو بے وجہ دے دروازے تے جے دروازے تو نبی خالی نہیں ملدے سرکار نے اپنا دسترخوان کھولیا آؤ بھائی جان مولا دے بہت منظور نظر ذاکر بھائی رضوان تشریف فرما ہے توجہ ہے میرے پاسے سرکار نے اپنا دسترخوان کھولیا جو دی خشک روٹی نکلی سائل ہاتھ بن کے دے سرکار پور باش میں رج گیا سرکار فرمے دے بھوکا میں روٹی نہیں کھانی آدھے سرکار کئی دن دا بھوکا ہے جو دی خشک روٹی میرے اندر کیویں جاسی سرکار فرمے دل پریشان نہ ہو لذیذ کھانا کھاون تے دل لئی آج سرکار دل دائی سرکار پر میں دل پریشان ہو مدینے شہری داخل ہوئے محلے بنی ہاشم پوچھ لوے حسن دا دسترخوان پوچھ لوے جیو جے دل لے کھانا مل وے سی دسترخوان تے پہنچ گیا لذیذ کھانے لگ گئے کھانا کھاندے ہی بیٹھے نال چھپیندے ہی بیٹھے امام حسن علیہ السلام دی پئی نگاہ سرکار پر میں دے رب دے خدا جتنا کھاونے خوب سیر ہو کے کھا لے کچھ نال ضرورت ہے میں نال بھی دیسا اے سونے چاندی دے برتن بھی دیسا تیری زہری بھوک بھی ختم ہوئے سی تیری نسلہ دی بھوک بھی ختم ہوئے سی سار چاونے سار چاونے سار چاونے تے کہندے واسطے چھپیندے بیٹھے ہاتھ بن کے دے سرکار دے سچ پوچھ دیو میں اوندے واسطے چھپیندا پیا جس مینوں اس دسترخوان دا نال آیا لیکن مینوں سمجھ نہیں آتی آپ جو دیا کچھ روٹیاں کھاندے تے مینوں ایو جے چنگے دسترخوان دسیندے سرکار نے سارے نے نقد سنے سرکار نے فرمایا کوئی انہوں نے نک ڈسا کوئی کدو کم ڈسا جدا سائل نے نک ڈسا ہے تو کدو کم ڈسایا امام زیرے دا مسکرا پائے میں بندہ دیکھنا چاہنا جڑا آیا مجلس سے جو ویلو دی زبان حرکت نہ کیتی ہوئے ہو ہی نہیں سکدا امام زیرے دا مسکرا پائے تے سائل دے پاس دیکھ کے فرمائے دے نے تیری نظروں میں آج باغ کا جو مالی ہے وہ کوئی مال نہیں رمبلا سیالی ہے کراں تہاڈی زندگی دے راز میں اپنے کے فرمے دے تیری نظروں میں آج باغ کا جو مالی ہے وہ کوئی مال نہیں انبیاء چھیالے ہے جو چلے چال میں تو لگتا ہے کہ چلی ہے وہ میں پسر ہوں حسن اسی کا تولی ہے وہ تولی ہے وہ رزق دے کا تمہیں بھی کھلایا گیا
دی زندگی دراز ہوئے. بس پانچ تو سات منٹ میرا ٹائم باقی ہے. فقط ایک جملہ میں صاحب کا پڑھنا چاہتا ہوں. جڑے زہرات یا تھے انہوں پسڑے بنائے بیٹھے ہو بے موسمی روٹین علی شہنشاہ یا شریف دیا میں نے ممبر دی قسم اللہ دے دین دی خاطر آج تک یہ کہ نبی دے پتر نہیں رلے جی علی شہنشاہ دیا تھیں رل گئی. بس اتنوں کو جاتا میرا مرا کے پتر کو ہا کے نو بیوہ رجائیں نال لا کے علی دی مریم مزاج دی اٹھیا کھڑی جتھے آمد دے لے گنائی بھلو بھائی یار ضروری نہیں جو ہر بندہ وین کر کے روے تیرا ہائے کر چھوڑنا دی میں بات ہے. بس میں مختصر پڑھنا چاہنا قاتل انعام درست دے رہے بین چھپ کر کے دے دیا رہی ہیں. میرا پورا تقریباً گھنٹے دا مضمون ہے جڑا میں چھوڑ کے فقط تینوں ایک جملہ سناونے آخر تے جڑا شمر نوں انعام ملیا ہے نا تے کئی دفعہ انعام زمین دے سٹے یزید شمر نوں دیکھ کے آدے بار بار میرے انعام سٹ کے توہین کیتی ہے تے کربلا اج کیڑا وڈا ظلم کیتا ہے آدے تو وجا دے میں کربلا اج کیڑا وڈا ظلم کیتا ہے تینوں پتہ نہیں میں تیرا ضربہ نال اس نوں مارے جنوں کوئی نہ مرے گا. بلو بھائی ماں حسین دی تیرے تے راضی ہوئے تیرا ضربہ نال اس نو مارے جنوں کوئی نہ مریندا. یزید تخت اٹھے شمر دے پاس دیکھیا تے بکواس نہ کر میں تئی میں سوئے حسین ہوں میرے دا مر گیا ائی جے ویلے اکبر دی لاش تے او میں سد کے ہو جاواں اڑے کیا دے گل ٹھیک ہے لیکن تن پتہ نہیں تیرے اٹھ قاتل بل گئے ہیں حسین نو مارن دی جرات کوئی نہیں کرے دا ظالما دے میں مارے. اس ویلے کمینے دے پاس دیکھیا تے بد بھرے دربار وچ کوئی موقع دے گواہ پیش کر سکدے. اس ویلے کمینہ دے دو ایسے گواہ پیش کرا جنہاں نوں تو رد نہ کر سکے. اے حیران ہو کے دے کیڑے گواہ جنہاں دیاں بہنیں یا دھیاں سر جات جملہ سمجھائے تمہیں دا آخری لفظ وین شروع پہ کرے نا آدے کیڑے گواہ ہاتھ اشارہ کر کے آدے دو موقع دے گواہ ہیں ایک بہن ہے. بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا یا تو جملہ سمجھے نہیں میں جملہ سمجھا نہیں سکیا. ہاتھ اشارہ کر کے آدے ایک بہن ہے دو جی دھی ہے آدھے او کیویں ظالم آدھے جدہ میں حسین بادشاہ دیا زلفہ چ ہاتھ پایا ہی آدھے ستر قدم دے فاصلے تے بہن قرآن لکھیں دی آئی دی کھنجر چ ہاتھ پہن دی آئی ہاتھ پا کیا دی آئی ظالم نمار میں اجڑی دا تسا بابا او میں ست کیوں جاواں اے حیران ہو کیا دے کیا او بہن تے دی اجے جی دی ودیاں آدھے ہاں کہتی کر کے تیرے دربار وچ گھن آیا کت چھڑیاں آدھے اشارہ کر کے آدھے جڑی دھی ہے نا او بھرا دینا رسیاں پائی کھڑی بلو یار جائیں نہیں دیاں تھوڑے تیرا دیا مل جڑی بہنے او جڑی زیفہ کھڑیے اندھی کڑ دا ہولا بنا کے کھڑیے حیران ہو کیا دے میرے دربار وچ کوئی بردیاں دی لوڑ تک آئی نہیں اے ظالم آدھے بہن زیفہ ہٹا زینہ بیڑے سامنے لیا ہاتھ دے تالیاں نے لگتے رہے ہاتھ نال
ਬਤੂਲ ਦੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਚੱਕੀਆਂ ਪੀਂਦੀਆਂ ਹੀ ਉਹ ਨਾਤਾਂ ਦੇ ਦਾਦੀਆਂ ਨੇ ਲੱਗਦੇ ਰਹੇ ਜਿਲਾਤਾਂ ਨਾਲ ਸੁਨੇਲ ਦੇ ਪੀਂਘੇ ਦੀਆਂ ਡੋਰੀਆਂ ਹਲੇਦੀਆਂ ਹੀ ਜਦਾਂ ਸੋਲਵਾ ਦਾਦੀਆਂ ਦਾ ਜਨਾਬੇ ਫਿਜ਼ਾ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਲੱਗੇ ਤੇ ਕਤਰੇ ਖੂਨ ਦੇ ਆਲੀਆ ਸੈਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਡਿੱਠੇ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕੰਡ ਪਿੱਛੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਲੰਮਾ ਮੇਰਾ ਬੀਬੀ ਰੋ ਕੇ ਆ ਦੀਏ ਸਾਡੇ ਦੀ ਮਾਏ ਤੇ ਵਾਦਾ ਦੀਏ ਹਟਵਾਂ ਬੀਬੀ ਵੇਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਉੱਚਾ ਨਮੋ ਲੱਗੇ ਸ਼ਰਾਬੀ ਸ਼ਰਾਬ ਬੈਠੇ ਸਦਕੇ ਸਦਕੇ ਜਾਨੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦੀਆਂ ਮਾੜਾ ਪੁਰਸ਼ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾ ਲੈ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਪੁਰਸ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁਕਾਨ ਹੋ ਗਈ ਜੋ ਮੁਕੱਦਰ ਚਾਹ ਸੁਭਾਈ ਜ਼ਰੂਰ ਆ ਗਈ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾ ਦਾਈ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਚਨ ਬੋਲ ਗਏ ਸ਼ਰਾਬੀ ਸ਼ਰਾਬ ਬੈਠੇ ਪੀਂਦੇ ਪੂਰੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਹਰ ਕੋਈ ਖਮੋਸ਼ ਰਿਹਾ ਸੱਜੇ ਪਾਸੋਂ ਸਫੀਰੇ ਰੂਮ ਉੱਠਿਆ ਹੈ ਜ਼ਾਲਿਮ ਦੁਲੇ ਗਿਆ ਦੇ ਖਬਰਦਾਰ ਜ਼ੈਫਤ ਜ਼ੁਲਮ ਹਦਾ ਹੈ ਜ਼ਾਲਿਮ ਨੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਬਗੈਰਤ ਵਾਪਸ ਦੀਏ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਫੀਰੇ ਰੂਮ ਆ ਜਾਏ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਾ ਆਏ ਕੌਣ ਮਰਾਈ ਏ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਦੇ ਬਾਗੀਆ ਆਦੇ ਕਿਥੋਂ ਦਾ ਏ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਦੇ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਫੀਰੇ ਰੂਮ ਆ ਜਾਏ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਾ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਕਿਆ ਏ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਦਈ ਦਾ ਨਾਮ ਦਾ ਹੁਸੈਨ ਆ ਲਵ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਆ ਸਫੀਰੇ ਰੂਮ ਹਦੁਆ ਉਹਦੇ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤੇ ਹਦੁਆ ਉਹਦੇ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਗਿਆ ਜਾਏ ਮੈਡਾ ਅੱਲਾ ਸ਼ਾਲਾ ਏ ਉਹ ਹੁਸੈਨ ਲਾ ਹੋਵੇ ਸਦਕੇ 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 ਮੈਡੀ ਅੱਲਾ ਉਹ ਸ਼ਾਲਾ ਏ ਉਹ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਹੋਵੇ ਆਖਰੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਬਾਕੀ ਬਸ ਖਤਮ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਸਫੀਰੇ ਰੂਮ ਆ ਦੇ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਜੁਰਮ ਚ ਮਰਾਈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜ਼ਾਲਿਮ ਆ ਜਾਏ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਇਸ਼ੀਆ ਸੁਨੀਆ ਉਹ ਜਦ ਆਖਿਆ ਇਸ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕੰਨ ਪਿੱਛੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਅੰਮਾ ਹੁਣ ਹੱਦ ਬੰਦ ਅੰਮਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਮੋਬਾਲਾ ਫੇ ਲੁਕਦਾ ਏ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਖਦੀਰ ਹੱਥ ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਫਿਰਾ ਦੀਆਂ ਤੇਰਾ ਸਰਬਾ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਹੋਵੇ ਸ਼ੀਆ ਜਿਹੜਾ ਮਜਲੇ ਸਜਾਏ ਨਹੀਂ ਰੋ ਸਕਦਾ ਏ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਚਾਰ ਕਦਮ ਇਸ ਬੇਗੈਰਤ ਦੇ ਪਾਸੇ ਟੁਰੀਏ ਅਕਲ ਮਾਰ ਜਾ ਦੀਏ ਖਬਰਦਾਰ ਮੇਰਾ ਬਾਗੀਨਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਜਦਾ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਪਿਓ ਦੇ ਲਹਿਜੇ ਚ ਬੋਲੀਏ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਫੀਰ ਨੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾਲ ਵਾਲਾ ਸਫੀਰ ਆ ਜਾ ਯਾਰ ਰੋਂਦੇ ਮੈਨੂੰ ਵਜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ ਅਕਲ ਮਾਰ